आज का टॉपिक है वर्शिप। अभी आप सब वर्शिप कर रहे थे। वर्शिप बहुत ही अहम और एक इबादत का बड़ा खूबसूरत हिस्सा है। आज खुदावंद ने मुझे ये टॉपिक दिया और मेरा दिल चाहा कि मैं क्या बात करूं। खुदावंद का शुक्र है, खुदावंद हमें कलाम देता है। आज का जो टॉपिक है वो है वर्शिप। वर्शिप जो हम दो सना है वो सिर्फ गाना ही नहीं होता, बल्कि वर्शिप का मकसद बहुत बड़ा है। और हम दो सना का मतलब है कि किसी को बुलाना, यानी हम किसकी वर्शिप कर रहे होते हैं? जिंदा खुदा की। खुदा की हजूरी को हम वर्शिप के जरिए अपने दरमियान में बुलाते हैं, दावत देते हैं और हम उसकी हजूरी को और मामूरी को अपने दरमियान में पसंद करते हैं। हम चाहते हैं वर्शिप के जरिए कि खुदामद हमारे दरमियान में आए। वर्शिप सिर्फ जज्बात दिखाना नहीं होता कि रोना है या ऊंची गाना है, बल्कि ये एक ऐसा जरिया है कि हम खुदा की हजूरी और मामूरी को अपने हालात में, अपने ख्यालात में, अपने जज्बात में, बल्कि अपने ईमान को बढ़ाने में इस्तेमाल करते हैं। और दूसरा वर्शिप का मतलब ये है कि हम खुदा की मर्जी को चाहते हैं कि उसकी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है वैसे ही जमीन पर हो। वर्शिप करना बहुत जरूरी है। और खुदावंद का कलाम भी कहता है ज़बूर 92 में कि क्या ही भला है खुदा का शुक्र करना। यानी जब हम खुदा की वर्शिप करते हैं, हम खुदा का शुक्र करते हैं, तो हमारा भला होता है और उसके वसीले से खुदा हमारी घर में, हमारे हालात में, हमारे ख्यालात में, हमारी बीमारी में जो है वो मौजूद होता है। खुदावंद जिस जगह तख्त नशीन है, जैसे आसमान पर खुदावंद अपने मुकद्दस तख्त पर मौजूद होता है, तो वहां भी हमदो सना जारी रहती है। कलाम कहता है करोड़ों लाखों फरिश्तगान हर वक्त बड़े की तारीफ करते रहते हैं, बड़े की हम्द करते रहते हैं और उसके जलाल में सरनगू रहते हैं। तो जब हम भी वर्शिप कर रहे होते हैं तो हम उसकी जो आसमानी दुनिया है, हम चाहते हैं वर्शिप के जरिए खुदा अपने जलाल के साथ, अपने फरिश्तों के साथ, अपने तख्त के साथ हमारे दरमियान में मौजूद हो जाए। और खुदा का वादा भी है, जहाँ 2 या 3 मेरे नाम पर इकट्ठे होंगे मैं उनके दरमियान में मौजूद हूँगा। वर्शिप में खुदा हमें अपने सुर भी देता है। जैसे हम जब गैर जुबान में गाते हैं तो वो सीधे सुर आसमान से हमारे लिए उतरते हैं। खुदा का कलाम बताता है कि रोमियो 12 बाब में पहली आयत में लिखा है कि तुम खुदा की जिंदा कुर्बानी हो। यानी हमारे बदन जो है वो जिंदा कुर्बानी है। जब पुराने अहदनामे में खुदावंद के हुजूर में वर्शिप लेकर लोग आते थे, नबी आते थे, तो वो कुर्बानी बड़े की लेकर आते थे। लेकिन आज के दौर में मैं खुदावंद की कुर्बानी हूँ, आप खुदावंद की कुर्बानी है, क्योंकि खुदावंद का कलाम बताता है कि बड़े और बछड़ों की कुर्बानी खुदावंद यीशु मसीह ने दे दी है। अब हम भी उसकी जिंदा कुर्बानी है। जब हम कुर्बानी बनकर खुदा की हजूरी में आते हैं तो आसमान से पाकरू की सूरत में उस वर्शिप में जो हम जिंदा कुर्बानी लेकर खुदावंद की हुजूरी में अपने आप को पेश करते हैं, आग नाजिल होती है और उस कुर्बानी को खुदावंद उसकी खुशबू लेता है, जैसे पुराने अहदनामे में खुशबू लेता था। इसी तरह जब हम खुदावंद की हुजूरी में हमदो सना रूह सच्चाई से गाते हैं, ऐसी हमद करते हैं गैर जुबान में, रूह के मसा में, रूह की आग में, रूह की अग्नि में, अग्नि हमारे ऊपर उतरती है और फिर हमारी सारी कमजोरियों को जलाकर भस्म कर देती है, हमारी बीमारियों को जलाकर भस्म कर देती है। खुदा के कलाम में भी लिखा है कि जब दूसरा तवारीख 7 बाब में कि जब सब लोगों हैकल को मखसूस करने के लिए आ गए तो उन्होंने हमदो सना शुरू की।
خدا کے گھر کو خداوند کے جلال سے انہوں نے معمور دیکھا اور آگ نازل ہوئی اور خداوند کا جلال اس گھر پر چھا گیا، تو سارے اسرائیل دیکھ رہے تھے، دیکھ رہے تھے۔ کب دیکھتے ہیں؟ ہم ورشپ جب کرتے ہیں، ہماری آنکھوں کے چھلکے اتر جاتے ہیں، ہم روح میں جب ایک ہو جاتے ہیں، خدا کا روح ہمارا روح ایک ہو جاتا ہے، تو تب کلام کہتا ہے کہ وہ سب زمین پر گر گئے، وہ گر گئے، کھڑے نہ رہ سکے، اتنی خدا کی حضوری تھی، اتنی معموری تھی، کیونکہ خدا کا روح اور جو انسانوں کا روح تھا وہ ایک ہو گیا، اور پھر خداوند کے لیے داؤد کے بنائے ہوئے ساز انہوں نے بجائے اور خداوند کی انہوں نے ستائش کی، خداوند کو وہ گھر جو ہے مخصوص کیا۔ پر کلام کہتا ہے اب ہم خدا کی ہیکل ہیں، ہاللیلویہ، اب ہم مخصوص کریں اپنے آپ کو، جب ہم ورشپ کریں ہم ایسے اپنے آپ کو مخصوص کریں، ایسے ہمارے اندر سے ساز نکلیں اور وہ روح کی مدد سے ہو، روح کا مسا، روح کی اگنی، روح کی معموری، روح کی حضوری، روح کا مسا ایسا ہمارے اوپر نازل ہو، جب ہم خداوند کے سامنے آئے اور آگ نازل ہو اور ہم جل کر راکھ ہو جائیں، یعنی جو ہماری کمزوریاں ہیں وہ جل کر راکھ ہو جائیں، اور خداوند ہمارے بدن سے، ہمارے لبوں سے جو الفاظ نکلے، جو مسا کے الفاظ نکلے، خداوند اس کی راحت انگیز خوشبو لے۔ جب ہم ورشپ کے ذریعے خدا کی حضوری میں آتے، بیماریاں بھی دور ہوتی ہیں۔ میں آپ کو ایک گواہی دینا چاہتی ہوں۔ میں ایک ہمارے چرچ میں سسٹر ہیں، روبینا ان کا نام ہے، اور وہ سٹاف نرس ہیں وہ بھی، تو وہ بڑی اونچی لمبی جوان ہے، ان کو کینسر ہو گیا، تو انہوں نے مجھے کہا سسٹر آپ ہمارے گھر میں آئے، تو میں ان کے گھر میں آتی جاتی رہی، میں نے ان کو دیکھا، ان کا بدن اچھا خاصا، وہ صحت مند عورت تھی، لمبی، بہت لمبی، اور آہستہ آہستہ ان کا سر سے بال غائب ہو گئی، وہ گنجی ہو گئی، اور ان کے جو بدن کمزور بچے کی مانند ہو گیا۔ لیکن ایک دن میں ان کے گھر میں گئی تو میں نے ان کے بچوں کو کہا چلے ہم سب کھڑے ہوتے ہیں، کھڑے ہو کر ہم خداوند کی تعریف کرتے ہیں۔ تو وہ بہن کھڑی ہونے لگی تو میں تھوڑا سا ڈر گئی، لیکن میں آپ کو بتاؤں، جب میں بتا رہی ہوں، جب ہم ورشپ کرنے کے لیے اپنے بدن کو، یسوع نے کہا تم زندہ خدا کا مقدس ہو، اب ہم خدا کی قربانی ہے، ہم خدا کا مقدس ہے۔ اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اچھا وہ دبلی پتلی سوکھی، ان کا بال سب گنجے ہو گئی، اور وہ مجھے ڈر لگنے لگ گیا، حالانکہ میں عبادت کرانے گئی تھی۔ تو میں نے ان سے کہا سسٹر آپ لیٹے، تو اس نے جو الفاظ بولے یہ ورشپ کے الفاظ تھے، اس نے اس کی زندگی میں بولے گئے الفاظ، بولے گئے ورشپ نے اس کی زندگی کو بدل کر رکھ دیا، اور وہ ورشپ تھا۔ اس نے کہا سسٹر میں بھی آپ کے ساتھ شامل ہوں گی، میں بھی خداوند کی ورشپ کروں گی، اور اس نے جو بولا وہ لفظ با لفظ پورا ہوا۔ اس نے کہا میں اٹھوں گی، میں خداوند کی حمد میں گاؤں گی، اور دیکھنا سسٹر میں اپنی ڈیوٹی پہ جاؤں گی، میں چرچ بھی آؤں گی، میرے بال نہیں آئیں گے، میرا بدن دوبارہ سے بھرے گا، اور میں خداوند کے گھر میں جا کے خداوند کی حمد کروں گی۔ اس نے یہی الفاظ بولے اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور خداوند نے اسے نئے بال دیے، خداوند نے کینسر کو ہرا دیا۔ یسوع مسیح کے سامنے جب ہم زندہ قربانی بن کر آتے ہیں، اور ریبا شمارا بیرا، جب ہم خداوند کی حضوری میں آتے ہیں، اور ریبا ربینا، اور اس نے جو خداوند کی ورشپ میں بولا، کھڑے ہو کر خداوند نے سب پورا کیا۔ خداوند کہتا ہے، جب ہم خداوند کو کہتے ہیں خداوند تو میرا شافی ہے، خداوند تو میرا شفا دینے والا ہے، خداوند تو قدرت والا ہے، خداوند تو زندہ ہے، تو خداوند کو جب ہم ورشپ کے الفاظ کہتے ہیں تو خداوند کہتا ہے ہاں میں ہوں میری بیٹی آ۔ اور خداوند نے اسی وقت کچھ ہی مہینوں میں اس کے بدن میں دوبارہ گوشت آ گیا، اس کے بال دوبارہ سے آ گئے، اور اس نے اس بیماری کو خداوند کی ورشپ کے ذریعے شکست دی۔ ہاللیلویہ، ہمارا خداوند زندہ ہے۔ خداوند چاہتا ہے ہم اس طرح ورشپ کریں تاکہ ہم بدلیں۔ اگر ہم بدلتے نہیں ہیں، اگر ہمارا ایمان بڑھتا نہیں ہے، اگر ہم جنگ کے لیے تیار نہیں ہوتے، اور ہمارا ورشپ کھوکھلا ہے، اس لیے ہمیں ورشپ جو کرنی ہے پورے روح اور سچائی سے۔ خداوند کا کلام کہتا ہے کہ وہ روح اور سچائی سے پرستش کرنے والوں کو ڈھونڈتا ہے۔ اس کا روح تو ڈھونڈ رہا ہے کہ ہم روح سچائی سے پرستش کریں، ہم جب بیمار ہو جائیں کھڑے ہو جائیں، کہیں تو شافی ہے دل سے کہیں،
تو ہمیں شفا ملے گی. میں نے ان کی پھر شکر گزاری کی, انہوں نے چرچ میں عبادت رکھی تو انہوں نے کہا سسٹر آپ لیڈ کریں. جب میں لیڈ کر رہی تھی مجھے آج بھی یاد ہے, اور میرا دل روح سے بھر رہا تھا, میرا دل خوشی سے بھر رہا تھا. میں اس کے بال دیکھ رہی تھی اور میں اس کا بدن دیکھ رہی تھی, میں اسے کھڑا اور حمد کرتے ہوئے دیکھ رہی تھی. خداوند حالات بدلتا ہے, خداوند کینسر جیسی بیماری کو نکال جسم سے باہر پھینکتا ہے, خداوند مردہ بدن کو زندہ کر دیتا ہے. خداوند وہ یسوع ہمارا, وہ جس کی ہم پرستش کرتے ہیں, ورشپ کرتے ہیں, وہ 4 دن کے مردے کو بلاتا ہے اور عالم ارواح سے باہر کفن سمیت آ جاتا ہے. جس کی ہم ورشپ کرتے ہیں وہ بہت ہی پاورفل ہے. ہمیں ورشپ بھی اس کے حساب سے ہی کرنی چاہیے. خداوند آپ کو برکت دے. آپ لوگوں کی آوازیں بھی بہت اچھی ہیں, آپ لوگ بہت اچھا گاتے ہیں. خداوند آپ کو اس کی عوض بہت بہت برکت دے. اور ورشپ کے بارے میں کلام کہتا ہے 149 زبور میں لکھا ہے, 6 آیت میں لکھا ہے کہ ان کے منہ میں خدا کی تمجید اور ہاتھ میں 2 دھاری تلوار ہو. ہاللیلویا. یعنی جب ہم ورشپ کرنے کے لیے کھڑے ہوں, ہمارے منہ میں تو خدا کی کیا ہو, تمجید ہو, پر ہاتھ میں 2 دھاری تلوار بھی ہو, یعنی کلام بھی ہمارے پاس ہونا چاہیے. اور ہمیں ہر طرح کے حالات میں ورشپ کرنا چاہیے. ورشپ جو ہے وہ ایک اختیار ہے, اور کلام بتاتا ہے 2 تواریخ 20 باب میں یوسفت بادشاہ جو ہے اس نے ایک بڑا کام کیا بنی اسرائیل میں. اور اس نے کام یہ کیا, اخیب بادشاہ جو بت پرست بادشاہ تھا, اس کے بعد اس بادشاہ نے سارے بتوں کو ختم کر دیا. اور کلام کہتا ہے کہ اس نے خدا کی تلاش کی. ہاللیلویا. یہ بادشاہ اٹھا, اس کو غصہ آیا, اس نے سارے بتوں کو, ساری یسیرتوں کو ملک سے دفع کیا اور خدا کی تلاش میں لکھا ہے اپنا دل لگایا. جب دل لگایا, جب خدا کے لیے اس نے بڑا کام کر دیا, تو اب ارد گرد کے بادشاہوں نے اس کے خلاف, شیطانیوں نے ابھارا, چلو اس کو پکڑو. اب اس نے پکڑا, اب یہ اس کو لیٹر آگے, اس کے منصوبے آگے کہ ہم آپ کے جی خلاف ہو گئے ہیں. کلام کہتا ہے اس نے وہ لیٹر لیا, اس نے روزہ کی منادی کی, اور پہلے تو کلام کہتا ہے وہ تھوڑا ڈرا. ہاں, انسان ہوتے ہوئے ہم ڈر سکتے ہیں, ہم حالاتوں سے ڈر سکتے ہیں, لیکن وہ ڈرا. لیکن پھر ہی کہتا ہے خداوند کا کلام کہ وہ خداوند کا طالب ہوا, اور اس نے روزہ کی منادی کرائی, اور وہ لیٹر لے کر خدا کی حضوری میں چلا گیا, اور اس نے مدد مانگنے لگ گیا خداوند سے. اور کلام کہتا ہے اس نے سارے بچوں کو, اس نے بیویوں کو, لڑکوں کو, اپنی قوم کو لے کر, اور خاص ہاللیلویا اس نے گانے والوں کو, خدا کی ورشپ کرنے والوں کو, خدا کی حمد و ثنا کرنے والوں کو, جو وہاں حمد و ثنا کا لیڈر تھا, خداوند نے اس کو روح سے معمور کر دیا, اور خداوند نے اس سے کلام کیا, اور خداوند کی روح نے کلام کیا کہ بادشاہ سے کہو کہ ڈرو مت, ڈرو مت. یہ جو لشکر تمہاری طرف آ رہا ہے, ڈرو نہیں, گھبراؤ نہیں, کیونکہ یہ جنگ تمہاری نہیں بلکہ خدا کی ہے. کل تم دوبارہ ان کو کبھی نہیں دیکھو گے, اور کرنا تم نے کیا ہے, صرف خدا کی ورشپ کرنی ہے. ہاللیلویا. ورشپ ایک اختیار ہے, ورشپ ایک ہتھیار ہے, ورشپ کے ذریعے ہم جنگ بھی کر سکتے ہیں. اور یہ خداوند نے کہا بس تم نے ورشپ کرنی ہے. اور یہ لوگ, انہوں نے کیا کیا, انہوں نے گانے والوں کو, خداوند کے ساز بجانے والوں کو, خداوند کی انہوں نے ایسے ورشپ کی. کلام میں لکھا ہے حسن تقدس کے ساتھ انہوں نے خدا کی حمد کی. اور حمد کیسے کی, خداوند کی شکر گزاری کی. شکر گزاری کیونکہ حالانکہ جنگ تھی, حالانکہ تو چاروں طرف 5 بادشاہ تھے, اپنی فوجیں لے کر کھڑے تھے, شکر گزاری بنتی تھی, تب بھی انہوں نے شکر گزاری کی, ورشپ کی. اور کہا خداوند کے کلام پر ایمان رکھا, خداوند کے کلام پر بھروسہ کیا, اور اس کے ذریعے ورشپ کی. خداوند کا کلام ہمیں بھی کہتا ہر بات میں خداوند کی شکر گزاری کرو. انہوں نے شکر گزاری کی, اور کہا خداوند تیری رحمت اب تک ہے. اور جب وہ گانے لگے, کہتے ہیں خداوند کی حضوری میں وہ گانے لگے, تو وہ جو 5 بادشاہ فوجیں لے کر کھڑے تھے وہ آپس میں ہی لڑنے لگ گئے. انہوں نے آپس میں سب کو, ان کو کوئی غلط فہمی ہوگی, انہوں نے مارنا شروع کر دیا. اور اس طرح جب تک یہ ان کے پاس ورشپ کرتے ہوئے پہنچے, تو کلام کہتا ہے کہ انہوں نے ان کی لاشیں دیکھی. ہاللیلویا. خداوند کی ورشپ کرنے والے
अपने दुश्मनों पर फातेह हासिल करते हैं। इब्लीस हमारा दुश्मन है, हम उस पर हर एक मामले में फतह हासिल कर सकते हैं बशर्ते कि हम जिंदा कुर्बानी के तौर पर खुदावंद की वर्शिप करने वाले हों। उन्होंने वर्शिप की और उन्होंने अपने दुश्मनों की जमीन पर लाशें पड़ी हुई देखी और उन्हें कोई बचाने वाला ना था, क्योंकि वर्शिप के जरिए खुदावंद ने अपने फरिश्तों को भेजा था और वो आपस में ही गलत फहमी का शिकार हो गए और इस तरह वो सब तबाह बर्बाद हो गए। और कलाम कहते 3 दिन उनको लगे उनकी दौलत बटोरने में, और चौथे दिन दोबारा उन्होंने क्या किया, चौथे दिन वो दोबारा से जमा हुए। जमा होकर उन्होंने कहा खुदावंद तो मुबारक है। उन्होंने खुदावंद को मुबारक कहा, उन्होंने खुदावंद की फिर से वर्शिप की। और दूसरा तवारीख 20 बाब की 29 आयत में लिखा है कि उन्होंने खुदावंद की फिर से साजों के साथ, बरबत के साथ, नरसिंगे के साथ वो खुदावंद की हमद करते हुए यरूशलेम में खुदावंद के घर में हमद सना वहीं से शुरू कर दी और वर्शिप करते हुए खुदावंद के घर में आए और फिर उन्होंने खुदावंद की हमदो सना वो करते रहे। हालेलुया। सो वर्शिप जो है वो बहुत जरूरी है। वर्शिप जो है वो हमें खुदा की हजूरी के तख्त के पास ले जाती है। वर्शिप के वसीले से हम बदलते हैं, वर्शिप के जरिए हमारा ईमान बढ़ता है और खुदावंद हमें गैर जुबान के तौर पर गीत देता है, सुर देता है और फिर हमें शिफा भी देता है। सो वर्शिप जब हम करें तो बहुत जरूरत है कि हम ये बात का ध्यान रखें कि हम जिंदा खुदावंद की कुर्बानी हैं। हमें बकरों बछड़ों की जरूरत नहीं है। मैं खुदावंद की भेड़ हूँ, आप खुदावंद की भेड़ें हैं। हम खुदावंद की भेड़ें बनकर जाएं। भेड़ मासूम होता है, भेड़ जो है वो मैं नहीं करती, वो अपने आप को झुका देती है। यीशु मसीह ने इसीलिए कहा तुम मेरी भेड़ें हो। और हम जब वर्शिप करने के लिए जाएं, हम अपने आप को खाली कर दें। हम कहें खुदावंद हम तो कुछ नहीं है, हम तो कुछ भी नहीं है, हम तो खाली करें अपने आप को हर एक बात से, अपने लबों को पाक करें, हाथों को पाक करें, खुदावंद के लिए उठा दें। सो खुदावंद वर्शिप उस जिंदा कुर्बानी को जो हम बनकर जाएंगे, खुदावंद अपनी वर्शिप की आग को, उस वर्शिप के जरिए अपनी आग को नाजिल करेगा और फिर हमारी वो राहत अंगेज खुशबू लेगा। उसके नथनों के पास हमारी वर्शिप की खुशबू पहुंचेगी। सो जो फिर हमें चाहिए होगा वो हमें खुदावंद से मिल जाएगा, क्योंकि हम खुदावंद की जिंदा कुर्बानी हैं। खुदावंद ने हमें अपने लिए मखसूस किया है, हम खुदावंद की हैकल हैं। सो हैकल को साफ रहना चाहिए, हैकल को पाक रहना चाहिए और ये खुदावंद यीशु मसीह की आरज़ू भी है। यीशु मसीह कहता है मेरी मानिद बनो, जैसे मैं पाक हूँ तुम भी पाक बनो। और एक और जी उठने के बाद खुदावंद की ख्वाहिश है, खुदावंद ने जी उठने के बाद एक ख्वाहिश का इजहार किया और कहा कि मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे कद के अंदाजे तक पहुंच जाओ। सो वर्शिप के जरिए हमें खुदा के कद के अंदाजे तक पहुंचना है। हमारे ईमान की सतह भी बुलंद होनी चाहिए, जिस तरह मैंने बहन रुबीना की गवाही दी। और कभी जब हम कुर्बानी बनकर खुदा की हुजूरी में आते हैं, आग तो हर एक दुआ में शामिल होती है, खुदा का रूह अग्नि लेकर मौजूद होता है। बस जब कुर्बानी तैयार होती है, खुदावंद वो आग नाजिल करता है, बीमारी भस्म हो जाती है, हालात बुरे भस्म हो जाते हैं और हर तरह की परेशानियां, बीमारियां, कमजोरियां, लड़ाई झगड़े, दुश्मन यीशु के नाम से जाते हैं। क्योंकि खुदावंद हर एक जमात में, चाहे हम अकेले हों, 2 हों, 3 हों, खानदान में हों, जमात की सूरत में हम वर्शिप के जरिए जब खुदा की हजूरी में जिंदा कुर्बानी बनकर आते हैं तो अग्नि हम पर नाजिल होती है। सो खुदावंद चाहता है कि हम रूह और सच्चाई से खुदावंद की प्रस्तश करते रहें। खुदावंद आप सबको, मुझे ऐसी ही प्रस्तश करने का फजल बख्शे। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आमीन।